अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं समर अब्बास। नाज़रीन, आज बड़ी इंपॉर्टेंट हैपनिंग्स हुई हैं, स्पेशली उज़ैर बलोच से मुतालिक जो GIT रिपोर्ट कल सिंध हुकूमत की तरफ से जारी की गई थी, उसे आज वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी साहब ने रद्द कर दिया और वो उसके मुकाबले में एक और वर्जन ले आए हैं GIT उज़ैर बलोच से मुतालिक उस GIT रिपोर्ट का। और बहुत ज़्यादा फ़र्क है, बहुत ज़्यादा फ़र्क है। थोड़ा बहुत फ़र्क होता तो फिर चले समझ आती थी, फ़र्क बहुत ज़्यादा है उस रिपोर्ट में जो कल सिंध की तरफ से जारी की गई उज़ैर बलोच से मुतालिक, और आज जो अली ज़ैदी साहब जो वर्जन सामने लाए हैं इसमें इसमें सबसे बुनियादी फ़र्क तो जो सिग्नेचर्स वाला इसका सफ़ा है, वहाँ आप जब देखें तो जो सिंध हुकूमत की तरफ से GIT रिपोर्ट कल जारी की गई थी, उसमें 6 अरकान और सातवें जो इस GIT के सरबराह थे, SSP फ़िदा हुसैन जवारी साहब, जावरी साहब, उनका दस्तखत मौजूद है। जबकि जो आज GIT रिपोर्ट अली ज़ैदी साहब की तरफ से जारी की गई है, वो सामने लेके आए मंजर आम पे, उस पर ना तो इस GIT के सरबराह का सिग्नेचर है और ना ही इस पे स्पेशल ब्रांच और CID का के नुमाइंदे का दस्तखत है। और इसमें एक और फ़र्क ये है, थोड़ा सीक्वेंसिंग का भी इशू है। जिस तरतीब में GIT के अरकान के नाम लिखे गए हैं और जो सरकारी सिंध हुकूमत की तरफ से जारी करदा GIT है, वहाँ पर CTD लिखा गया है और यहाँ पे CID है। ये आप दिखाता भी मैं आपको पेज, यहाँ पे CID लिखा गया है। ये बड़ा फ़र्क है इसके अंदर, थोड़ा सा सिग्नेचर्स के अंदर भी मुझे थोड़ा सा डिफरेंस मैंने फील किया। बहरहाल जो दीगर फ़र्क हैं, अब जो कंटेंट पे मैं आता हूँ, कंटेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इस जो अली ज़ैदी साहब की तरफ से GIT रिपोर्ट जारी की गई है, आज उस मंजर यहाँ पे वो लेकर आए हैं, इस GIT रिपोर्ट में एक तो हमने सिग्नेचर्स का डिफरेंस बता दिया, बाकी जो कंटेंट का डिफरेंस है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। यानी बहुत सारे इसमें पैराग्राफ्स ऐसे हैं कि जो मिलते जुलते हैं, लेकिन उस पैराग्राफ के अंदर जहां पीपल्स पार्टी की क़यादत की इन्वॉल्वमेंट का या उज़ैर बलोच के साथ लिंक का जिक्र है, वो हिस्सा सिंध हुकूमत की तरफ से जारी करता GIT रिपोर्ट के अंदर से गायब है। अब ये कौन सी है क्या? अब जो पहला इसका पार्ट है, जो जर्नल यानी जो इंट्रोडक्शन है उज़ैर बलोच का, इसमें लिखा गया है कि इस GIT रिपोर्ट के दो हिस्से हैं। यानी जो अली ज़ैदी साहब ने आज GIT रिपोर्ट मंजर आम पे लेके आए हैं, मैं वो आपके सामने पेश कर रहा हूँ। और इसमें ये जो जर्नल इसका जो पार्ट है, इसमें लिखा गया है कि इस GIT रिपोर्ट के दो हिस्से हैं। और जो कल GIT रिपोर्ट सिंध हुकूमत की तरफ से जारी की गई थी, उसमें ऐसा कोई जिक्र नहीं है कि GIT रिपोर्ट के दो हिस्से हैं या एक हिस्सा है। एक तो पहला फ़र्क ये नज़र आ गया। दूसरा फ़र्क, बाकी चीज़ें सेम हैं, दूसरा फ़र्क जो एक बड़ा इंपॉर्टेंट फ़र्क है वो है नेम ऑफ फ्रेंड्स, उज़ैर बलोच के दोस्तों के नाम। तो इसमें नाजरीन जिन दोस्तों का जिक्र किया गया है उज़ैर बलोच के, इसमें जो सिंध हुकूमत की तरफ से GIT रिपोर्ट जारी की गई थी, उसमें पीपल्स पार्टी के किसी भी बंदे का नाम नहीं था। आज जो GIT रिपोर्ट अली ज़ैदी साहब सामने लेकर आए हैं, इसमें जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, फरियाल तालपुर, अब्दुल कादिर पटेल, डॉक्टर निसार मोराई, यूसुफ बलोच और शर्जील मेमन का नाम है। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग डिफरेंस है जो इस रिपोर्ट में नज़र आ रहा है और सिंध हुकूमत की रिपोर्ट में नहीं है। और फिर एक और फ़र्क है नाज़रीन, इसका जो पैरा नंबर 11 है, उसके अंदर आप जाके देखें तो उज़ैर बलोच का जो पॉलिटिकल एफिलिएशन का ये पैराग्राफ है, जिसमें उज़ैर बलोच के बारे में बताया गया है कि इसके पूरे ख़ानदान की सियासी वाबस्तगी पीपल्स पार्टी के साथ है और ये ख़ुद बचपन से पीपल्स पार्टी का हिस्सा रहा है। और सिंध हुकूमत की GIT रिपोर्ट पर यह हिस्सा आपको नहीं मिलेगा। फिर इसी में जाके नीचे जो बड़ी अहम इसमें इंकशाफात हैं उज़ैर बलोच के लिंकेज के वाले से पीपल्स पार्टी की क़यादत के साथ, इसमें लिखा गया है कि हिज गैंग वार एक्टिविटीज़ आल्सो कंटिन्यूड अगेंस्ट MQM टारगेट किलर्स। यानी MQM के टारगेट किलर्स के खिलाफ जो गैंग वार एक्टिविटीज़ थी लियारी के नेबरिंग टाउन्स में उज़ैर बलोच की तरफ से, वो पीपल्स पार्टी की क़यादत की हिदायत पर वो की जाती थी, ऑन इंस्ट्रक्शंस ऑफ द PPP लीडरशिप ये सब कुछ किया जाता था। फिर इसमें नाम है कादिर पटेल, सेनेटर यूसुफ बलोच, निसार मोराई, अवैस मुजफ्फर टपी और जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, उस वक़्त के जो वज़ीर दाखिला थे, उनका नाम है कि ये पीपल्स पार्टी के की मेंबर्स थे जो उज़ैर बलोच को सपोर्ट फ्राहम करते थे। किस तरह की सपोर्ट? एक फाइनेंशियल सपोर्ट, और नंबर 2 इसमें है वो है असलहा फ्राहम करना उज़ैर बलोच को। और ये बताया जा रहा है इसके अंदर कि ये आसिफ जरदारी साहब की बराह रास्त हिदायत पे ये सब सपोर्ट फ्राहम की जा रही थी इन लीडर्स की तरफ से जिनके नाम मैंने लिए हैं। फिर इस रिपोर्ट में ये इंकशाफ किया गया है
کہ ذوالفقار مرزا صاحب جو ہیں ان کے وزارت داخلہ سے جانے کے بعد پیپلز امن کمیٹی جسے عزیر بلوچ ہیڈ کر رہا تھا اس کے اور پیپلز پارٹی کی قیادت کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے تھے، جسے شرجیل انعام میمن اور اویس مظفر ٹپی نے دور کروایا تھا، ان اختلافات کو ختم کروایا تھا۔ پھر اس میں یہ بھی ہے کہ 2013 کے انتخابات میں عزیر بلوچ کی جانب سے اس نے فورس کر کے کچھ لوگوں کو ٹکٹس دلوائے تھے پیپلز پارٹی کے لیاری سے، یعنی 2013 کی اسمبلی میں جو پیپلز پارٹی کے ایم این ایز اور ایم پی ایس تھے لیاری سے، وہ عزیر بلوچ کے نامینیٹڈ تھے۔ پھر ایک جو کامن چیز جو مجھے دونوں جی آئی ٹیز کے اندر نظر آئی ہے وہ ہے یہ جو ذکر ہے اس میں ان پولیس اہلکاروں کا، ایس ایچ اوز کا جو تعینات کیے گئے 2010 سے 2012 کے دوران لیاری اور اس کے ارد گرد کے جو تھانوں کے اندر ایس ایچ اوز کی تقرری ہوتی رہی، تبادلے ہوتے رہے، وہ عزیر بلوچ کے من پسند افسران وہاں پہ لگتے رہے، تعینات ہوتے رہے، تو یہ دونوں جی آئی ٹیز میں اس کا ذکر ہے، یہ کامن چیز جو مجھے نظر آئی ہے دونوں جی آئی ٹیز کے اندر۔ اور اس میں پھر جو کلنگز کے حوالے سے نیچے ڈیٹیلز ہیں ساری، اس میں بڑا واضح ذکر کیا گیا ہے، شرجیل میمن کے حوالے سے اس کا ذکر ہے، قادر پٹیل کے حوالے سے اس میں ذکر ہے کہ ایک جو اس میں ایتھنک کلینزنگ یعنی لسانی بنیادوں پہ جو قتل ہوتا رہا، ایتھنک کلنگز ہوتی رہیں، اس میں جو پیراگراف نمبر 14 ہے جی آئی ٹی رپورٹس دونوں کا، جو سندھ کی طرف سے جی آئی ٹی رپورٹ جاری کی گئی ہے، اس کے پیرا 14 میں جو ٹائٹل ہے اس کا، وہ ٹائٹل ہے ڈیٹیل آف ایتھنک کلنگز، صرف یہ ٹائٹل ہے۔ جبکہ جو علی زیدی کی طرف سے جی آئی ٹی سامنے لائی گئی ہے، جو ورژن علی زیدی ورژن، اس میں ڈیٹیل آف ایتھنک کلنگز کے آگے ایک اضافی لائن بھی ہے، وہ ہے آن دا ڈائریکشن آف پی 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 پولیٹیکل لیڈرشپ، پیپلز پارٹی کی سیاسی قیادت کی ہدایات پر، ڈیٹیلز آف ایتھنک کلنگز، لسانی بنیادوں پر ہونے والے قتل کی۔ پھر اس میں لکھا گیا کہ قادر پٹیل کے جو ایم این اے ہیں پیپلز پارٹی کے، ان کی جو پی ایس تھے، کوارڈینیٹر تھے ایدی امین، ان کا قتل کیا گیا ایک لسانی گروپ کی طرف سے، وہ یقینی طور پہ مہاجر گروپ کی طرف سے ذکر کیا جا رہا ہے۔ اس پہ پھر یہ ہوا تھا قادر پٹیل کی ہدایات پر، اس نے ہدایت دی تھی کہ عزیر بلوچ کو قادر پٹیل نے اس رپورٹ کے مطابق ہدایت جاری کی تھی کہ آپ بلوچ اگر ایک مرتا ہے تو آپ 2 مہاجروں کو اس کے بدلے میں ماریں۔ اور یہ اس پہ پھر سینیٹر یوسف بلوچ کی طرف سے جو پیپلز پارٹی کے تھے، انہوں نے آصف زرداری کا پیغام پہنچایا عزیر بلوچ تک اس رپورٹ کے مطابق، اور اس میں ورڈ یوز ہوا بڑا صاحب، کہ بڑا صاحب جو ہیں وہ بڑے خوش ہیں آپ کے اس عمل پہ کہ جو آپ سیاسی مخالفین کو قتل کر رہے ہیں، جس کے بعد یہ رپورٹ کہتی ہے کہ عزیر بلوچ نے یہ قتل و غارت کری تھی، وہ زیادہ سلسلہ تیز کر دیا تھا اپنے ورکرز کو ہدایت کر کے۔ پھر ایک اور ڈفرینس ہے ناظرین، وہ ہے جو نیم آف گینگ لیڈر، گینگ لیڈر کا جو نام ہے جن کو قتل کیا ہے عزیر بلوچ نے، جو علی زیدی کی جی آئی ٹی رپورٹ ہے اس میں یہ نمیرک سیریل نمبر ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 چل رہا ہے، جبکہ جو سندھ حکومت کی جی آئی ٹی رپورٹ ہے اس پہ ABCDEFGH کی سیریل چل رہی ہے، الفابیٹیکل سیریل ہے، اور علی زیدی والی میں نمیرک سیریل چل رہی ہے 1 2 3 4 5۔ پھر اس میں ڈیٹیل آف ادر کلنگز ہے، مرڈر آف جلیل بردر آف رزاق کمانڈو، کہ یہ عبد القادر پٹیل کے کہنے پہ اس کو مارا گیا، اور پھر شیر شاہ کباڑی مارکیٹ کا جو واقعہ تھا جہاں 11 بندوں کو مارا گیا تھا، اس پہ ذوالفقار مرزا نے، جو اس وقت کے پیپلز پارٹی کے وزیر داخلہ تھے، آج کل تحریک انصاف کے بڑے قریب ہیں، انہوں نے عزیر بلوچ کو یہ کہا تھا کہ آپ اگر آپ کا ایک بندہ مارا جاتا ہے تو آپ بھی ان کا ایک ہی بندہ ماریں، مہاجروں کا، چونکہ اس سے پیپلز پارٹی کی حکومت کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں جب آپ ان کے زیادہ بندے مارتے ہیں۔ یہ اس وقت کا وزیر داخلہ کہہ رہا ہے، وزیر داخلہ جس نے صوبے کے اندر قانون کی عملداری کو یقینی بنانا ہے، ساری پولیس کی مشینری، سرکاری مشینری اس کے نیچے ہے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کا ایک بندہ مارا جاتا ہے تو آپ ان کا ایک ہی بندہ ماریں، وہ خود سرٹیفکیٹ دے رہا ہے۔ بڑا ہی افسوسناک اور حیران کن یہ انکشاف ہے اگر یہ جاری رپورٹ درست ہے علی زیدی صاحب والی۔ پھر مانیٹری گینز تھرو پولیٹیکل انفلوئنس کرمنل ایکٹیویٹیز، اس میں یہ ہے کہ شرجیل میمن کے پاس کچھ خواتین آئیں کہ ان کا بھائی کے ساتھ زمین کا تنازع تھا، اور وہ تنازع سیٹل کرنے کے لیے پھر یہ کیا کہ شرجیل میمن نے عزیر بلوچ کو کہا کہ آپ 50 لاکھ روپے اس بندے سے بھتہ لینا شروع کرتے ہیں، اور اس بھتے کا 30 لاکھ روپے کا جو حصہ ہے وہ شرجیل میمن کو گیا۔ پھر 40 لاکھ کا ایک بھتے کا معاملہ ہے، یہ کچھ دکانوں کا ڈسپیوٹ تھا، یہ بھی شرجیل میمن کو اس پہ کہتے ہیں کہ بھتہ جاتا رہا ہے۔ اور پھر فشریز ڈپارٹمنٹ، سرکاری اداروں کو استعمال کیا گیا ہے اس سارے 2 نمبر دھندے کے اندر، اور فشریز کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، محکمہ ہے، اس میں جو اپوائنٹمنٹ آف سعید خان تھی چیئرمین فشریز تھرو فریال تالپور، یہ کروائی ہے عزیر بلوچ نے،
اور پھر یہ جو سعید خان تھا چیئرمین فشریز، یہ عزیر بلوچ کو 20 لاکھ روپے ماہانہ دیتا رہا ہے بھتہ، اور فریال تالپور کو یہ رپورٹ کہتی ہے کہ 1 کروڑ روپے ماہانہ بھتہ جاتا ہے۔ پھر اس میں آصف زرداری اور فریال تالپور کے رول کے حوالے سے ہے کہ عزیر بلوچ کے سر کی قیمت 2012 میں مقرر کی تھی اس وقت کے شہید ایس ایس پی چودھری اسلم کی طرف سے، اور پھر یہ رپورٹ کہتی ہے کہ اس میں عزیر بلوچ یہ کہتا ہے کہ سینیٹر یوسف بلوچ نے قائم علی شاہ صاحب کے ساتھ مل کے فریال تالپور اور ان سے ملاقات کروائی، اور پھر یہ ہیڈ منی جو ہے زرداری صاحب نے اور فریال تالپور کے احکامات پر کی ہدایات پر جو سر کی قیمت تھی عزیر بلوچ کی مقرر کی گئی تھی وہ اس نے ختم کروائی۔ پھر پارٹی ٹکٹس وغیرہ کس طرح سے دلوائے گئے، پھر ایتھنک گروپ جو ہے اس کی کلنگ کے حوالے سے معاملات ہیں کہ اس میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس میں سارا ڈنر دیا گیا تھا کہ 2013 میں جب عام انتخابات میں پیپلز پارٹی کی جیت ہوئی تھی تو اس میں عزیر بلوچ کا یہ کہنا ہے کہ قائم علی شاہ کے حلف برداری کے بعد اس نے ایک ڈنر ہوسٹ کیا تھا آدم چوک پر، جس میں فریال تالپور بھی آئی تھیں، قائم علی شاہ بھی آئے تھے، قادر پٹیل تھے، سینیٹر یوسف بلوچ تھے، پیپلز پارٹی کے ایم پی اے جاوید ناگوری جو کہ لیاری سے الیکٹ ہوتے ہیں، ایم پی اے ثانیہ ناز تھیں، شرمیلا فاروقی تھیں، ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی شیلا رضا اور جیل منسٹر جو ہیں انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا۔ اور فریال تالپور نے ٹاسک دیا تھا کہ لیاری جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا قلعہ بننا چاہیے، اور اس کے جو اپوننٹس ہیں انہیں آپ گن پوائنٹ پہ آپ انہیں دور رکھیں یا ختم کریں جیسے بھی ہے۔ پھر اس میں یہ بڑے چشم کشا انکشافات ہیں۔ پھر قادر پٹیل کے رول کی بات ہوئی ہے اس میں کہ قادر پٹیل جو ہے وہ اللیگل غیر قانونی لیزنگ آف لینڈ کا معاملہ ہے، ہاکس بے روڈ کے اوپر زمینوں پہ قبضوں کا معاملہ ہے، مواج کوٹ کے علاقے میں، ناردرن بائی پاس کے علاقے میں، اور 500 کوارٹرز ماڑی پور میں زمینوں کے قبضے کا معاملہ، یہ سارے اس پہ آ رہے ہیں قادر پٹیل کے حوالے سے۔ پھر رول آف سینیٹر یوسف بلوچ جو ہے وہ اس میں لکھا گیا ہے کہ کس طرح سے زمینوں پہ قبضے کیے گئے، بھتہ لیا جاتا رہا، اور رول آف اویس مظفر ٹپی جو زرداری صاحب کے منہ بولے بھائی تھے ان سے متعلق لکھا گیا کہ ان سے وہ کانٹیکٹ میں رہا، اور جو کہ انتہائی قریب تھے زرداری صاحب کے، اور اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ مظفر ٹپی صاحب جو ہیں وہ ان سے عام پرسنس کے انہوں نے مسلح افراد جو ہیں وہ پرووائڈ کرتے رہے لینڈ گریبنگ کے لیے، زمینوں پہ قبضوں کے لیے، اور پرائیویٹ زمینوں پہ قبضوں کے لیے وہ انہیں سپورٹ فراہم کرتے رہے ہیں۔ اس طرح کی چیزیں کافی زیادہ اس کے اندر جی آئی ٹی رپورٹ کے اندر مینشن کی گئی ہیں۔ پھر بوگس برتھ سرٹیفکیٹ کا ذکر ہے جو اس میں بھی ہے، اس میں بھی ہے، یہ چیزیں کامن اس کے اندر آ رہی ہیں، لیکن مین جو ڈفرینس آ رہا ہے وہ یہ سگنیچرز والا آ رہا ہے کہ ایک جو سب سے اہم بات ہے جس پہ اتھینٹسٹی پہ سوال اٹھ رہا ہے، تو اتھینٹسٹی پہ جب سوال اٹھ رہا ہے تو میرا یہی سوال پیپلز پارٹی کی قیادت سے بھی ہے کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس جو علی زیدی کی طرف سے جاری کردہ جی آئی ٹی رپورٹ ہے اس پہ صرف 4 لوگوں کے دستخط ہیں، تو پھر کل جو نثار مورائی صاحب کی جی آئی ٹی رپورٹ آپ نے کل سندھ حکومت نے باضابطہ پبلش کی اس پر بھی 4 سے 5 لوگوں کے دستخط ہیں، تمام لوگوں کے دستخط اس رپورٹ پر بھی نہیں ہیں، تو اس کی بھی پھر کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھتا ہے کہ جو آپ نے اگر یعنی سگنیچر نہ ہونا جو ہے یہ کریڈیبلٹی کو چیلنج نہیں کرتا، بلکہ اس میں جو سندھ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ آفیشیلی ہم نے جاری کی ہے وہ کریڈیبل ہے، اور یہ جو علی زیدی صاحب لے کر آئے ہیں یہ بھی اب پتہ چلنا چاہیے، انہیں بتانا چاہیے کہ یہ جی آئی ٹی رپورٹ کہاں سے لے کر آئے ہیں، کس سے حاصل کی گئی ہے۔ پھر ایک اور امپورٹنٹ چیز جو کل اس رپورٹ کے نامکمل ہونے پہ علی زیدی نے تو سوال اٹھایا جو سندھ حکومت کی طرف سے جی آئی ٹی رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ نامکمل ہے، اس پہ کل نبیل گبول صاحب نے بھی ایک پروگرام پہ بات کی تھی ARY پہ کہ یہ رپورٹ جو ہے نامکمل ہے، اس میں مکمل حقائق نہیں دیے گئے، تو اس پہ آج میری بات ہوئی تھی مرزا وہاب صاحب سے، ترجمان سندھ حکومت سے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جس طرح علی زیدی کے دماغ کی اختراع ہے اسی طرح سے نبیل گبول کے بھی دماغ کی اختراع ہے، نبیل گبول کو معاملات کا علم نہیں ہے، وہ سندھ حکومت کا حصہ نہیں ہے، وہ حقائق سے ناواقف ہیں، اور پارٹی میں اس طرح کا بیان دیے جانے پر نبیل گبول سے سوال جواب بھی ہوگا، ان سے وضاحت مانگی جائے گی آپ نے اس طرح کا غیر ذمہ دارانہ بیان کیوں دیا۔ اور دوسری بات اس میں اب کانسیکوینسز کی جب بات ہو رہی ہے، سندھ یعنی کہ علی زیدی صاحب نے تو یہ دعویٰ کیا ہے بلکہ انہوں نے سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ از خود نوٹس لے کر اس معاملے کی تحقیقات ہوں کہ کون سی رپورٹ
सच है, कौन सी झूठ है, यानी कि जालसाजी कहाँ की गई है। तो नाजरीन, अगर सिंध हुकूमत की तरफ से जालसाजी की गई है जो अली जैदी का दावा है, तो फिर किसी फर्द के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, बल्कि सिंध हुकूमत के खिलाफ कार्रवाई होगी कि एक सरकारी रिपोर्ट में एडिटिंग या टेम्परिंग क्यों की गई, जालसाजी क्यों की गई, वो पूरी सिंध हुकूमत पे मामला आएगा। कॉन्सिक्वेंसेज हो गए उनके लिए, बड़े संगीन किस्म के नताइज उन्हें भुगतना पड़ेंगे। और अगर इसमें अली जैदी ने कोई टेम्परिंग की है, जालसाजी की है, तो अली जैदी के खिलाफ भी कार्रवाई होगी, जिसका इंडिया का नासिर शाह साहब ने भी दिया था मेरे प्रोग्राम में, और आज मुर्तज़ा वहाब ने भी बात की है कि उनके खिलाफ जालसाजी का मुकदमा दायर किया जा सकता है। और जिन जिन लोगों के नाम लिए गए हैं वो प्रिविलेज इस्तेकाक की तहरीक भी अली जैदी के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर मूव करेंगे। जिन जिन के नाम आए, इसमें कादिर पटेल कौमी असम्बली में तहरीक इस्तेकाक पेश करेंगे अली जैदी के खिलाफ। और जो कॉन्सिक्वेंसेस की बात कर रहे हैं, जिसने भी जालसाजी की उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। और अब कैसे पता लगे किसकी रिपोर्ट असल है, किसकी जारी है? एक तो मुतलका अदालत के पास जो मुतलका अदालतें हैं, लोअर कोर्ट्स हैं, वहाँ ये मामला चल रहा है, वो भी इस मामले को देख सकती हैं कि कौन सी रिपोर्ट असली, कौन सी जाली है, चूँकि हक़ाइक़ तो सारे वहाँ पे जाने। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट अगर आज खुद नोटिस ले लेती है और दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है, तो जिस किसी ने भी, दोनों में से किसी एक का क्लेम तो ज़ाहिर है गलत है, अली जैदी का दावा गलत है या फिर सिंध हुकूमत का दावा गलत है, किसी एक के खिलाफ जिसका भी गलत आया उसको संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। जो भी झूठ बोल रहा है उसके खिलाफ आर्टिकल 62-63 के खिलाफ के तहत कार्रवाई भी हो सकती है, झूठ बोलने की सख्त कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। लेकिन इन रिपोर्ट्स ने एक चीज़ की निशानदही ज़रूर की है, आया इसमें पीपल्स पार्टी की क़यादत का बराह रास्त जिक्र वाला जो मामला है, ये दुरुस्त है या गलत है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर एक हकीकत बिल्कुल सामने आ गई है। आप फिल्मों के अंदर भी आप देखते हैं जिस तरह से वो चीज़ें हकीकत से ही जुड़ी होती हैं, कहीं ना कहीं वहीं से पिक की जाती हैं कि जुर्म, जराइम पेशा अनासिर और सियासत का एक गठजोड़ एग्जिस्ट करता है। अनफॉर्चुनेटली ये हकीकत है पाकिस्तान के अंदर कि जो जराइम पेशा अनासिर हैं वो अपनी हिफाजत के लिए, कानून से बचने के लिए, कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए किस तरह से सियासी जो लोग होते हैं, जो इलेक्टेबल्स होते हैं, उनके साथ वो ताल्लुकात बना के रखते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ की पुष्ट पनाही उन्हें हासिल होती है, और इन रिटर्न वो किस तरह से उनके काम करते हैं। ये गठजोड़ जो है ये इस्टेब्लिश हो चुका है। इस रिपोर्ट के अंदर भी पहले भी, और जो तीनों रिपोर्ट्स आई हैं, उज़ैर बलोच की, निसार मोराई की और सानेहा बल्दिया फैक्ट्री की, तीनों में आपको कहीं ना कहीं पॉलिटिकल लिंक नज़र आएगा जराइम पेशा अनासिर के साथ। ये नेक्सस टूटना चाहिए, ये जो एक कनेक्शन है ये टूटना चाहिए, ताकि हमारी सियासत जो है वो इन जराइम पेशा अनासिर से पाक हो, और जिसके खिलाफ भी कोई कार्रवाई होनी है, कोई गलत करता है, तो वो बग़ैर किसी इन्फ्लुएंस के उसके खिलाफ मेरिट पे कानूनी कार्रवाई हो। आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर देखते रहिए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।